انتظام کر رہا ہے، خود میرا رب آمد مصطفیٰ کے چرچے کر رہا ہے۔ سیدہ فرماتی ہے کہ میرے گھر کی چھت پہ ستارے جگمگانے لگے، کبھی بجھتے، کبھی جلتے، کبھی روشن ہوتے، کبھی مدھم ہوتے، گویا ستارے عاشقان رسول کو یہ پیغام دے رہے تھے کہ اس وقت میں جب بجلی نہیں تھی، اس موقع پر جب روشنیاں نہیں تھی، جب یہ موم بتیاں نہیں تھی، جب کمکمے نہیں تھے، جب بلب یا قطاروں بلب کی قطاریں نہیں تھی، تو اللہ نے کیا کیا کہ مصطفیٰ کی آمد کے لیے جھنڈے بھی لگوا دیے اور ستاروں کو کہا کہ جاؤ اور کمکموں کا کردار ادا کرو، جاؤ اور آمنہ کے لال کے لیے ایسے جگمگاؤ کہ پورا مکہ روشن ہو جائے اور پتہ چل جائے آنے والا عام نہیں بلکہ نبیوں کا سردار آ رہا ہے، آمنہ کا لال آ رہا ہے، خاتم النبی کی ولادت ہو رہی ہے۔ حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں